السلام علیکم، کیا حال ہے؟ خیریت ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ صحت طبیعت ٹھیک ہے؟ امید کریں نا سارے ٹھیک ہو، سب خیر خیریت نہ ہو. سو سویرے سویرے کا ٹائم ہے، تو میں کیا میں ایک قریبی اور ہی رشتے دار کلو تو وہ چاہتے ہیں کہ تھوڑا جا سارا سامان پنجاب کے بھی تو اس کو سامان کی طرح سے سامان کر کے تو گھر والے پاس تو موقع نا یہ پتا میں کہ ہائی وے دے ہوتے ہیں مین روڈ ہائی وے کراچی کا تو ادھر ادھر بتا دیا تھا میں کہ سویرے سویرے کا ٹائم ہے تو ایک بلاگ کھڑا ہوتا بھی ہے تھوڑی تھوڑی میں سردی ہے میں نال جیکٹ پاتی بتاؤں میں ہیلمٹ پاتا کن میں ہیلمٹ اگو ٹنگیا کرے سارا تو میں کہ ولاگ پڑے نے ہیلمٹ تو نہیں سے پا سکتے ہیلمٹ پڑے تو ولاگ نہ پڑ سی منہ سارا لکیا بتاؤ سی یہ وجہ کلو تو پنجاب جو وارسل ہے سارے برا ہیں پنجاب جو جاتی بتا
Aja kereta sampai ke Asra. Ini aja pun. Ini nomor tapi apa nak? Ini tu boleh tu. Nampak tak ada tempat yang ini. Ini. Oh, orang mau kata tak mau dia pun mau ini tu. Ini tu. Ini sahaja flight ini sahaja bank ini road dan nak. Oh, orang mau ni. Ini kami ni dah tiada bank. اب آج تک ہے نہیں کیا کہ علی یہ پھر انٹرین کا کام شام چلتا پہ ایسا انہیں سے باروں کا دیا تھا کیوں ہی علی یہ کہ یہ کہنی کیا پیا وہ بھی سونا مول زبردست مول ہے ماشاءاللہ دل خوش تھی میں نے ویڈیو کو دیکھ کے پسند کریں گے اس کو لائک کر کے انہیں شیئر بھی کر کے انہیں کمنٹ ہے لازمی دے شکر ہے جو ویڈیو کیوں ہے لگتی ہے بندے جرانہ سے بھی نکل نہیں بندہ انہیں شکریہ کی ضرورت کی دیئے خراب